عوام نے شکایات کے امبار لگا دیے ہیں. 9:30 بجے سے یہاں پہ کھڑے ہوئے کنٹینیو کھڑے ہوئے اسٹریٹ فائرنگ ہوئی ہے, لیڈیز گری ہیں, اتنی ساری لیڈیز کو لگی ہے. بدتمیزی سے بات کر رہی ہیں کہ جائیں دفاع ہوئے یہاں سے, نہیں ہے تو ہم آپ کو جائل لکھ دیں گے. میں نے گریجویشن کیا ہوا ہے. گارڈز بہت بدتمیزی کرتے ہیں, بے انتہا عورتوں کی کوئی عزت نہیں ہے. کہنے کو گورنمنٹ ہے یہ پرائیویٹ نہیں ہے. یہاں پہ جو اصول دیکھا ہے میں نے, بہت خراب نظام ہوا ہے. شناختی کارڈ بنے گا آپ کا جب بنے گا. میرا وہاں سے ریجیکشن میں ڈال دیا. تمہارے دادا وہ ہیں جو دادا ہیں نا تمہارے, وہ ہیں انڈیا کے. صبح سے پریشان ہو گئے, پیسے بھی دیتے سب کچھ دیے, اور وہ جو اسٹیمپ وغیرہ لگوا رہی ہے اتنی بدتمیزی کر رہی ہیں. صبح سے صرف کھا رہی پی رہی ہیں, اور کہہ رہی ہیں چلو یہاں سے جام بلوائے, انفارمیشن تو دو کیا چاہیے کیا نہیں چاہیے, کہہ رہی ہیں یہاں سے جاؤ.